إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين آپ کھاتے وقت بسم اللہ کہہ کے کھائیں تو آپ کا کھانا عبادت ہے, آپ کا سونا عبادت ہے اگر آپ دعا پڑھ کے سوئیں, آپ کا بیٹھنا عبادت ہے اگر آپ طریقے نبوی کے مطابق بیٹھیں, آپ کا چلنا عبادت ہے اگر آپ سیرت نبوی کے مطابق چلیں, حتیٰ کہ آپ کا بیوی سے ملنا عبادت ہے. صحابہ نے حیران ہو کے پوچھا, بیوی سے مباشرت کرنا عبادت ہے. صحابہ نے پوچھا, اللہ کے رسول یہ کیسے عبادت ہے, یہ تو انسان اپنی نفسانی خواہشات کی وجہ سے بیوی سے کھیلتا ہے, بیوی سے مباشرت کرتا ہے, کہ یہ بھی عبادت ہو جائے گی؟ اللہ کے رسول نے پوچھا, اگر تم بیوی کو چھوڑ کر کسی اور سے کرو گے, زنا ہوگا نہیں ہوگا؟ ہاں ہوگا. عذاب ہوگا نہیں ہوگا؟ ہاں ہوگا. تب اس پہ عذاب ہوگا تو اس پہ ثواب بھی ہوگا. تمہیں حرام پہ عذاب ہوگا تو حلال پہ ثواب کیوں نہیں ہوگا؟ تمہیں وہ بھی تو عبادت ہے, تم نے حرام کو چھوڑا حلال کو اختیار کیا. تو یاد رکھ لیجئے, تمہارا اس دنیا کا ہر کام عبادت ہے اگر شریعت الہیہ کے مطابق ہو. یہ عبادت ہے, اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں بھیجا ہے اس دنیا میں. صرف مسجد کے اندر مسلمان رہو, باہر نکلے تو پکے ایک ملحد بن جاؤ, یہ نہیں ہے. مسجد کے اندر کیا ہے, تابع داری کرو, جھوٹ نہیں بولتا جی مسجد میں ہوں, تب کیا باہر نکلتے جھوٹ ہی بولتے گا تمہیں؟ ہمارا اپنا فلسفہ کیا سمجھ لیے ہیں کہ ہم نے صرف کیا ہے مسجد کے اندر اس دین کو محدود کر دیا. یاد رکھ لیجئے, عبادت میں اعلیٰ قسم تو وہ ہے, ماننی پڑے گی, لیکن یاد رکھو کل کی کل تمہاری زندگی عبادت ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا ہے. جب اس پر مکمل طور پر تمہاری تابع داری نہیں ہوگی, تم مسئول ہو خدا کے ہاں. کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتہ, ہر ایک اپنے لیے ذمہ دار ہے, اپنے واتحتوں کے لیے ذمہ دار ہے. سوال ہوگا آپ کو حشر کے میدان میں, قبروں سے اٹھو گے تو وہ حالت ذرا اپنے ذہنوں کے اندر لاؤ. عراتن حفاتن, اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تم تو ایسے ہوگے جیسے ماں کے پیٹ سے نکلو, نہ تمہیں تن بدن کا ہوش ہوگا, نہ تمہیں کپڑے ہوں گے, تم تو ننگے غیر مختون. جس طرح ماں کے پیٹ سے بچہ نکلتا ہے, کیا اس کو ہوش ہوتا ہے اپنے تن بدن کا؟ یہی حالت تو تمہیں خوف کی وجہ سے ہوگی, اللہ کی وہ خشیت الہی کی وجہ سے ہوگی, کائنات کی اس وقت کی ساعت کی وہ قیامت کی ہولناکی کی وجہ سے ہوگی. کہ یا ایوہ الناس اتقوا ربکم, کہ اے لوگوں تم اپنے رب سے ڈرو. ان زلزلت الساعت شیء عظیم, کہ بے شک یہ قیامت کا جو زلزلہ ہے بہت بڑا زلزلہ ہے. یوم ترونہا تذہل کل مرضیات عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملہا وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولکن عذاب اللہ شدید, کہ تم دیکھو گے اس وقت حاملہ اونٹنیاں اپنی حمل گرا دے گی. یاد رکھ لیجئے, ماں کو اپنا بچہ پیارا ہوتا ہے, پیدا ہو جانے کے بعد جتنا پیارا ہوتا ہے, جب پیٹ میں ہوتا ہے اس سے زیادہ پیارا ہوتا ہے. ہر ماں کو اپنا حمل بڑا پیارا ہوتا ہے, کسی بھی مشکل میں کبھی کیا نہیں کرتی, وہ پیٹ چاک کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اللہ پوچھتا ہے, یہ وہ دن ہوگا سختی کے حساب سے, یوم ترونہا, تم دیکھو کہ کل مرضیات عما ارضعت, ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پلاتے بچے کو پھینک دے گی, چھوڑ دے گی. کل مرضیات عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها, ہر حمل والی اپنا حمل گرا دے گی ڈر خوف کی وجہ سے.
تَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى, تم دیکھو گے کہ لوگ نشے میں ہوں گے, وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, ہرگز ہرگز وہ نشے میں نہیں ہوں گے, وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد, یہ حالت یہ اس وجہ سے ہوگی کہ اللہ کا عذاب ہے ہی بڑا سخت, قیامت کا زلزلہ ہے ہی بڑا ہولناک, یہ اس وجہ سے ہوگا. ایسی حالت میں تم اٹھو گے, میدان حشر میں جمع ہوگے, کیسے جمع ہوگے, تم مٹی میں مٹی مل جاؤ گے. اَئِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا اَئِنَّا لَمَبْعُثُونَ خَلْقًا جَدِيدًا, مشرکین مکہ پوچھتے ہیں کہ کیا ہم مٹی ہو جائیں گے, ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی, گل سڑ جائیں گی, کیا ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے, کیا یہ بات ممکن ہے؟ قُلْ كُونُوا حِجَارَةً اَوْ حَدِيدًا وَإِن تَعْجَبُ فَعْجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ, یہ لوگ کہتے ہیں ہمیں بڑا تعجب ہوتا ہے اس بات پر کہ ہم جب مر جائیں گے اور مٹی ہو جائے گے تو ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا. اللہ کہتا ہے کہ نہیں, أَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا, کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ ہم نے تمہیں بنانے سے پہلے کائنات کو بنایا ہے؟ ذرا سوچو, کائنات کو بنانا میرے لیے زیادہ شاق ہے یا تمہیں بنانا؟ اور خلقناکم اول مرہ, ارے بدبختو یہ تو سوچو کہ جب کوئی انسان کوئی نئی چیز بناتا ہے تب مشکل پڑتا ہے, دوبارہ بنانے میں کبھی مشکل پیش نہیں آتی. جب ایک مرتبہ پہلے دنیا میں بنا چکا ہوں تو کیا قیامت میں پھر دوبارہ اٹھانا میرے لیے مشکل ہے؟ کما خلقناکم اول مرہ, جیسے پہلے بنایا ویسے ہی اٹھا دوں گا. حدیث میں آتا ہے کہ انسان کا ہر حصہ گل سڑ جاتا ہے, مٹی میں مٹی مل جاتا ہے, لیکن ایک حصہ ہے جو فنا نہیں ہوتا, وہ ہے ریڑھ کی ہڈی کا آخری حصہ. جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے اس کا آخری جو حصہ ہے وہ فنا نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھتا ہے. پھر جب سور پھونکا جائے گا حکم ہوگا اسی حصے کو کہ تم اگو, جس طرح آپ بیج پیرتے ہیں کھیتی میں اور کھیتی اگاتی ہے, بالکل اسی طرح کائنات میں بارش ہوگی اور اس بارش سے انسان اگیں گے. جس طرح کھیت میں پودے اگتے ہیں اسی طرح انسان دوبارہ نشو نما پائے گا, دوبارہ اٹھے گا. اذا زلزلت الارض زلزالہا, یاد کرو وہ موقع جب زمین ہم بوچھال کے ساتھ ہلا دیں گے, شدت کے ساتھ زلزلہ آ جائے گا. وہ اخرجت الارض اثقالہا, پھر زمین اپنے جو کچھ وزندار چیزیں سب کو نکال پھینکے گی, جو کچھ خزانے ہیں, جو کچھ انسان مدفون ہیں, جو کچھ چیزیں ہیں سب کچھ اٹھا کے پھینک دے گی. وہ اخرجت الارض اثقالہا وقال الانسان ما لها, انسان پوچھے گا اس کو کیا ہو گیا ہے, زمین سے حیران ہوگا وہ, ارے ایک کم ایک پڑا ہوا تھا اس کو نکال کے پھینک رہی. وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها, یہ وہ دن ہوگا کہ جب زمین صرف تمہیں نکال کے نہیں پھینکے گی بلکہ ساتھ ساتھ پورا خبر دے گی. ہم بھی کہتے ہیں نا اخبار نیوز پیپر کو, روز صبح ہی فجر کی نماز یاد نہیں آتی لیکن بیٹی کے ساتھ آپ کو اخبار یاد آتا ہے نا, وہی اخبار اللہ یہاں پر کہہ رہا ہے کہ یومئذ تحدث اخبارها, کہ اس دن وہ ہوگا جب کائنات میں زمین آپ کا خبر کرے گی, آپ کا اخبار دے گی, فلاں فلاں جگہ فلاں فلاں ٹائم فلاں فلاں وقت یہ ہاتھ نے یہ کام کیا, یہ آنکھ نے یہ کام کیا, یہ کان نے یہ کام کیا, ان نے گانا سنا تھا, یہ ناچ دیکھا تھا, وہ ڈانس دیکھا تھا, جو کچھ جس زمین پہ کیا آپ آسمان پر تو نہیں کیے تھے, جو کچھ کیا ہے وہی زمین پر تو کیا ہے, وہی زمین تو خبر دے گی. یومئذ تحدث اخبارها بأن ربك أوحى لها, اپنے رب کے حکم سے تمام کے تمام احوال بیان کرے گی, سب کچھ بیان کرتے ہیں, سب کچھ, آپ کی ہر نشست, آپ کی ہر حرکت, آپ کے ہر جنبش, آپ کا ہر کام خدا کے حضور ریکارڈ ہو رہا ہے. آپ کے اعمال آپ کو ایک شکل میں دیے جائیں گے جس کا وزن ہوگا, اور اس وزن کو تولنے کے لیے ایک میزان ہوگا. یاد رکھ لیجئے, شاید کہ اس زمانے میں سمجھ میں نہ آنے والی باتیں ہیں لیکن آج سائنس کے ایجادات پر کوئی چیز آپ کے لیے کیا نہیں ہے, سمجھنے میں بھی کیا دقت نہیں ہے. آپ سوچتے ہیں عمل کیسے وزن کیے جائیں گے, آج سائنس اتنی زیادہ ترقی کر گئی ہے کہ آپ کے خیالات کو بھی وزن کرتی ہے, آپ کے محسوسات کو بھی وزن کرتی ہے,
रोशनी को भी नापी जा सकती है। रोशनी को नापने का भी आला है, रोशनी की रफ्तार को भी नाप लेते हैं। दिखती है कभी आपको रोशनी? करंट की रफ्तार की भी नाप लेते हैं, दिखता है आपको कभी? उसी तरह आमाल आप करते हैं, आपको नजर नहीं आते, लेकिन अल्लाह ताला उसे शक्ल देंगे और वजन देंगे कियामत के दिन। वल वज्न यौमइज़िन अल-हक, उस दिन मीजान हम रखेंगे हक के साथ। फमन सकुलत मवाज़ीनुहु फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून वमन खफ्फत मवाज़ीनुहु फउलाइका अल्लज़ीना खसिरू अन्फुसहुम फी जहन्नम खालिदून। कि ये हक के साथ जब हम इसको नाफिज करेंगे, जिसके नाम आमाल को हम तोलेंगे, अगर वो पलड़ा भारी होगा, खुदा की कसम उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही है कामयाब होने वाले। वमन खफ्फत मवाज़ीनु, जिसके नाम आमाल के पलड़े हल्के होंगे, फउलाइका अल्लज़ीना खसिरू अन्फुसहुम, ये वो लोग हैं जो खसारा उठाने वाले हैं। फी जहन्नम खालिदून, के ये कियामत तक, फिर उसके बाद हमेशा हमेशगी के साथ जहन्नम में जाने वाले। ये वो मैदान हशर है जहां पे हर इंसान को खड़े होना है, हर इंसान को हिसाब देना है अपने हर हर लम्हे का, हर हर जुम्बिश का, हर हर काम का। आप तन्हाई में किए हों, जलवत में किए हों, खलवत में किए हों, अंधेरे में किए हों, उजाले में किए हों, कमरे में किए हों, आपको जवाब देना होगा। और वो मौका होगा जबकि आपको सवाल शुरू होगा, सबसे पहला सवाल याद रख लीजिए इबादत के मुतालिक होगा। सोचना है, पैदा किया खालिक ने, हुक्म दिया इबादत का, हम अपनी जिंदगी में कितनी इबादत किए हैं? क्यों हशर के मैदान में खड़े होंगे, पहला सवाल होगा यही इबादत का। हदीस में आता है मैदान हशर का हिसाब जिस सवाल से शुरू किया जाएगा। अल्लाह के रसूल पूछते हैं सहाबा से और कहते हैं कि लोगों देखो, सबसे पहला सवाल होगा तुम्हारी नमाज से। पूछा जाएगा नमाज कैसे पढ़ा है? अल्लाह ताला फरिश्तों से पूछेगा, इस बंदे की नमाज देखो, क्या इसकी नमाज अतम है या नाकिस है? और नमाजों में सबसे पहला नमाज के बारे में क़याम सवाल होगा, वो है मक्तूबा, फराइज के मुताल्लिक, फर्ज नमाजों के मुताल्लिक। ये एक जुम्बिश मैदान हशर से किसी का कदम आगे पीछे नहीं हो सकता जब तक कि इस सवाल का जवाब मुकम्मल ना हो जाए। सवाल होगा इसकी नमाज नाकिस है ये मुकम्मल है? देखो इसके फराइज मुकम्मल है, कभी छोड़ा है? एक नमाज का फोत हो जाना, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि बंदे को मालूम हो जाए एक नमाज का अजाब क्या है, वो कभी नमाज छोड़ने का तसव्वुर नहीं कर सकता। और जिसने एक नमाज छोड़ दी, जिसने सिर्फ असर की नमाज छोड़ दी, हदीस में आता है इसको छोड़ देना, इसका फोत हो जाना, तुम्हारे लिए दुनिया के तमाम माल अहल आयाल जो कुछ है सबका हिलाक हो जाना भी उसके बराबर नहीं हो सकता। एक नमाज का, तुम्हारे एक नमाज का फोत हो जाना, इस दुनिया में तुम्हारे पास जो कुछ है, जो कुछ है, तुम्हारे अहल, तुम्हारे बीवी, तुम्हारा माल, तुम्हारा घर, सब कुछ बर्बाद हो जाए तो भी उसका जो नुकसान हुआ है उसकी तलाफी नहीं हो सकती। अल्लाह के रसूल ने कहा है, अल्लाह के रसूल कहते हैं बंदों को मालूम हो जाए नमाज ईशा और नमाज फजर की फजीलत क्या है,